बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, सबसे पहले तो मैं इस प्रोग्राम के तवस्सुस से लाहौर के शहरियों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। बिलाखिर उन्हें CCPO साहब मिल गए। सुना है कोई असलम तरीन साहब यहाँ से गए हैं पिंडी से। ये गालिबन शायद इनके भाई हाशिम तरीन गुजरांवाला में कमिश्नर भी रहे होंगे, अगर ये वही हैं तो मैं नहीं जानता। और इनकी मेरा ख्याल है असलम तरीन साहब की एक वजह शोहरत ये भी रही है, जब भी शहबाज शरीफ साहब यहाँ इंडिया आते थे ना, एयरपोर्ट पे रिसीव करते हुए ऐसा सलूट मारते थे, उसकी आवाज़ इस्लामाबाद तक जाती थी। लेकिन वो तो ऐसे ही एक, तुम्हें पता है कि जब लोगों की जेलसीज होती हैं इसके अंदर। आई होप कि ये अच्छे कॉम्पिटेंट ऑफिसर होंगे और लाहौर में जो इन गुज़श्ता 8-10 दिन जो गुज़रे हैं बुरे गुज़रे हैं, तो वहाँ पे जो हालात हैं उनको कंट्रोल कर पाएंगे। अब ये पता नहीं कि एक राना साहब के जो कज़न, जो कि मॉडल टाउन की पुलिस के बादशाह हैं, राना सनाउल्लाह साहब के एक राना साहब कज़न, वो इनके काबू में आएंगे या नहीं, इसके बारे में मुझे कुछ पता नहीं है। अगर आपके पास कुछ इस बारे में है तो ठीक, अगर नहीं तो आप खामोश रहे, तो हम अपनी बात की तरफ नहीं, राना साहब की बात तो फिर गवर्नर साहब से ही पूछेंगे ना जी, वो तो उनको इल्म में होगा। लेकिन मेरे लिए एक और कंसर्न की बात है कि ये जो तूफान आ रहा है कराची मदीन ठट्टा, पता नहीं हमारी तैयारी है या नहीं है। हाँ, वो NDMA वाले कह रहे हैं कि हाँ भाई आप सेटअप कर लें, रिलीफ कैंप्स बना लें, क्योंकि अब अल्लाह करे कि शिद्दत जब वो साहिल से टकराए वो तूफान, तो उसकी शिद्दत रब से बेहतरी की उम्मीद रखते हैं। लेकिन आज जो मैं सुबह से जो चीज़ मुझे तंग कर रही है मुश्ताक, वो ये है कि बजट की आमद है। जब बजट आने वाला होता है तो हर तरह की ताकतवर लॉबीज़ जो अखबारात को इश्तहार देते हैं, हम टेलीविज़न वालों को भी कैंपेन्स देते हैं, उनके जो कंसर्न होते हैं वो तो बहुत अच्छे तरीके से डिस्प्ले होकर आते हैं। अब जो बजट आ रहा है उसमें बज़ाहिर यूँ महसूस हो रहा है कि आने वाले बजट से रिलेटेड शायद एक ही मसला होगा, वो है वैट का निफास, वैल्यू एडेड टैक्स। ज़ाती तौर पर मैं नुसरत जावेद, मैं ये चाहता हूँ कि ये वैल्यू एडेड टैक्स लगना चाहिए। जब तक ये लगेगा नहीं, हमारी इकॉनमी कभी डॉक्यूमेंटेड नहीं हो सकती। लेकिन मेरा अनारकली लाहौर का, बीडन रोड का, ब्रांथर रोड का जो ताजर है, दुकानदार है, जो माशाल्लाह ठीक है, मंदा भी आता रहता है, खुशहाली भी आती रहती है, घर जाने से पहले आमों की अच्छी सी ज़रा ठंडा सा लेकर जाता है, जो अच्छे तकड़े मौलवी होते हैं, जिनके पास ज़्यादा आदात में तालिब इल्मों वाले मदरसे होते हैं, उन्हें चंदा भी देते हैं, देग वेग भी भिजवाते हैं, नमाज वगैरह भी पढ़ते हैं। और हमेशा ज़्यादातर यही लोग जो हैं ये 5 स्टार उम्रा भी करते हैं। ये दुनिया में पहला मुल्क है जहां पर ये एक्सप्रेशन इस्तेमाल होता है, 5 स्टार उम्रा। हाँ, वो है कि बड़े, लेकिन हुकूमत को पैसे नहीं देते। अब वो चूंकि इत्तेफाक से, कल आपने चौधरी निसार साहब को भी कहा, वो PMLN की मेन कॉन्स्टिट्यूंसी हैं, उन्होंने शोर मचाया हुआ है, तो कल चौधरी साहब ने भी ले ली पोजीशन के वैट नहीं। यही आलम कुछ कराची के ताजरों और दुकानदारों की भी है। अब जैसे कराची में मैं बहुत बचपन से, जब मैं पहली मरतबा गया, जिस चीज़ ने मुझे फैसिनेट किया था वो मैंने बंस रोड पे निहारी खाई थी। अच्छा, मैं हमेशा जाता हूँ धागे वाले कबाब, हाँ, वो धागे वाले कबाब। आप यकीन मानो कि वहाँ पे सीट लेने के लिए इंतज़ार करना पड़ता है, और माशाल्लाह बिल्कुल खवा वो होता है, खवे पे खवा, जो इस तरह का जो मुहावरा है, रश। लेकिन जब भी आप खाना खा के नीचे आओगे, कभी ऑब्जर्व करना, नेक्स्ट टाइम कराची गए मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा वहाँ पे वो जो पुराने ज़माने में लाइफ बॉय नहीं होता, उसकी एक छोटी सी, जिसको हम लोग पंजाबी में चिप्पर कहते हैं, वो पड़ी होगी, और एक तौलिया पड़ा होगा, बिल्कुल घिसा पिटा सा, और वो डॉक्यूमेंटेड नहीं है। डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी की हमें ज़रूरत है। बहरहाल वैट का हुआ, लेकिन बहुत सारे ऐसे तबकात हैं जी मुश्ताक साहब कि जिनका कोई जिक्र नहीं होता। वो है गरीब क्लर्क, वो पैरामेडिकल के लोग, वो लोग जो कि निचले तबके के सरकारी मुलाजमीन हैं या सरकार के तहत चलने वाले इदारे हैं, उनकी कोई आवाज़ नहीं है, कोई सुनवाई नहीं है। न मैं बात करूंगा, ना आप करोगे, न वो करेंगे, जो इकोनॉमी पे बड़े बड़े आर्टिकल लिखते हैं। बिल्कुल ठीक। और आज उनका एजिटेशन जारी
ہے. اچھا ہو میں گیا پھر ہے. اس کے اوپر ویٹ کے اوپر آ جاتا ہوں. وہاں ان کے بھی نمائندے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ آج دیکھیں جو عوام سے ڈیل کرتے ہیں جیسے ٹیچرز ہیں, ہیلتھ, ہاں, ایجوکیشن, جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے, جو ایپ کے آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن ایک بڑی تنظیم ہے ملک میں, اور میرے خیال میں اگر نمائندگی کے حساب سے یہ رکنی ہے تو کہتے ہیں کہ اس ملک میں 22 لاکھ کلرکس ہیں جن کا یہی روزی روٹی ہے کہ وہ جو ان کی بجٹ میں تنخواہیں بڑھ جائیں. دوسرا ویٹ کا جہاں تک معاملہ, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہی میری پوزیشن ہے جو کالا باغ ڈیم پہ ہے کہ اگر آپ ویٹ نافذ کرنا چاہتے ہیں, اچھی چیز ہے, تو تمام صوبوں کو, اور کیونکہ بیسیکلی یہ کنسرن ان کا ہے, یعنی پنجاب سے بھی پوچھیں, بلوچستان سے بھی پوچھیں, سندھ سے بھی پوچھیں, اور پختونخوا سے بھی پوچھیں, خیبر پختونخوا سے. لیکن یہاں جو آپ بات کریں صرف یہی نہیں ہے, سرکاری ملازم کہیں پہ بھی ہے, چاہے میں کہتا ہوں وہ گریڈ 17 سے اوپر, کیونکہ ان کی مراد گھر شہر مل جاتا ہے, چلو گزارا ہو جاتا ہے, لیکن آج بھی ایک ایماندار افسر اگر وہ گریڈ 18, 19, 20 تک بھی ہے تو اس کی تنخواہ اور اس کے بچوں کی فیسیں اور اس کے اخراجات جو ہیں اتنے, یہ تو بڑی بات ہے. سب سے پہلے ایسا کر لو نا, ان کے تو معاملات ہی, یہ تو بالکل میں کہتا ہوں ان کا بجٹ کنسرن ہی انہی کا ہے. سب سے پہلے لاہور میں آج گورنر ہاؤس کے باہر گئے تھے ہمارے کلرک بھائی, ان کے جلوس کے بارے میں تھوڑا سا پیکج. بالکل, میں تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ اپنے مہمانوں کا تعارف کرا دوں کے بعد پیکج, کیونکہ وقفے کے بعد ان سے بات ہوگی. نظر حسین کورائی صاحب ہیں, پریزیڈنٹ ہے ایپکا کے, وہ اسلام آباد میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں. اس کے علاوہ سید علی زادہ گیلانی ہیں, یہ ہیں چیئرمین آل پاکستان پیرا میڈیکل فیڈریشن لاہور, اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں. اس طرح ہم ٹیچرز کے نمائندے سے بھی بات کریں گے اور لیبر کے نمائندے سے بھی بات کریں گے, جن میں محمد احمد ہیں, چیئرمین پاکستان ورکر فیڈریشن ہے, ان سے ٹیلی فون پہ بات کریں گے کراچی سے, اور اس کے ساتھ ساتھ عبد الناصر صاحب ہیں, یہ ٹیچرز کے نمائندے, ان سے بات کریں گے. لیکن پہلے لاہور سے وہ پیکج جو آج ملک گیر احتجاج ہے, لیکن لاہور سے اس سلسلے میں بڑا میجر ہوا ہے. انارکلی سے گورنر ہاؤس تک نکلنے والی ریلی میں آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن کے کارکنوں نے حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور علامتی پھانسی لی. مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت کی جانب سے جنوری 2010 تک تنخواہوں میں 20% اضافے کا وعدہ تاحال وفا نہیں ہو سکا, اور رواں سال بھی ان کی تنخواہوں میں ہونے والا اضافہ مہنگائی کے تناسب سے ناکافی ہے. جس دور میں آٹا مہنگا ہے, بجلی مہنگی ہے, گیس مہنگی ہے, وہ جمہوریت جو ہے وہ جھوٹی جمہوریت ہے. یہ جمہوریت نہیں ہے. جمہوریت تو وہ ہے جس میں عوام کو سب کچھ سہولتیں مل سکیں. مظاہرین کا کہنا تھا کہ پے اینڈ پینشن کمیٹی نے جو سفارشات حکومت کو دی, ان پر بھی عمل درآمد نہیں ہو سکا. ایپکا ملازمین نے مطالبہ کیا کہ حکومت ملازمین کی تنخواہوں میں کم از کم 200% اضافہ کرے. جو پے اینڈ پینشن کمیٹی گورنمنٹ نے خود بنائی تھی اور خود اس پر چاہتے تھے کہ جو سفارشات آئے گی اس پر عمل کیا جائے گا, لیکن اس پر کوئی عمل نہیں ہو رہا, جس کی وجہ سے ملازمین جو ہیں اور بھرپور پروٹیسٹ کر رہے ہیں, سڑکوں پر آئے ہیں. مظاہرین کا یہ بھی مطالبہ تھا کہ حکومت بڑھتی ہوئی مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے. کیمرہ مین ممتاز ٹھوکر کے ساتھ جہانگیر خان, دنیا نیوز, لاہور. جی, پے اینڈ پینشن کمیٹی کی جو سفارشات ہیں اس پر عمل درآمد کا مطالبہ کر رہے ہیں, اس کے علاوہ 200%, کیونکہ مہنگائی, نصرت صاحب دیکھیں سرکاری ملازمین کی اور خاص کر کے نچلے درجے کے ہمارے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی طرف کیونکہ نظر نہیں پڑتی, لابی ان کی بقول آپ کے وہ اشتہار نہیں دے سکتے, وہ کوئی آرگنائز ہو کے کسی بڑے, ایک دفعہ مجھے یاد ہے ایپکا کا ایک وفد میں ملا تھا شوکت ترین صاحب سے, اس وقت کہا یہ جا رہا تھا کہ شاید ان کی بات سنی جائے. ایپکا کے مرکزی صدر ہیں نظر حسین کورائی, ہمیں اسلام آباد سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کے جو آج آل پاکستان انہوں نے ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا تھا اور ان کے کیا مطالبات ہیں اور بجٹ سے انہیں کیا. میرا اپنا خیال ہے مشتاق کہ اب ہم بالکل بریک پر جانے والے ہیں, تو اچھا نہیں لگے گا کہ جیسے ہی ہم سوال کریں وہ جواب دینے لگیں تو ہم اشتہار دکھانے شروع کرتے ہیں. تو بہتر یہ ہے آپ پہلے بریک کو کال کیجیے اپنے پیارے انداز میں, پھر واپس آئیں. بالکل, پھر اگر یہ بات ہے تو نظر صاحب سے بالکل اچھی بات ہے, بالکل ان سے بات کریں گے. ایک وقفے کے بعد ناظرین حاضر ہوتے ہیں, ایک وقفے کے بعد.